बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, इमरान खान साहब ने नजम सेठी और हुसैन हक्कानी के हवाले से बात की। इससे पहले सलीम मांडीवाला जो पीपल्स पार्टी का बड़ा अहम रहनुमा है, उन्होंने इसराइल के हवाले से बात की थी। और इस पे हमने पहले प्रोग्राम भी किया था कि नजम सेठी ने जब से नवाज शरीफ के साथ उनके मुलाकात की एक तस्वीर जो सोशल मीडिया पे आए थे, और उसके बाद उनका एक स्टेटमेंट सामने आया है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के को ये मशवरा दिया था कि वो अमेरिका के साथ दोबारा एक किस्म के जो उनके दिफाई ताल्लुकात थे उसको बहाल करे। अगर अमेरिका उनसे एयर स्पेसेस या पाकिस्तान की एयर स्पेस अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पाकिस्तान को उनको इजाज़त देना चाहिए। और उस पे उसी दिन मैंने बड़ी तफसील के साथ एक प्रोग्राम किया, और उसमें वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने रख दी कि फ़र्ज़ करें अगर पाकिस्तान दोबारा अमेरिका के साथ इस किस्म की किसी एक एग्रीमेंट के अंदर जाएंगे तो उसके क्या नुकसानात हो सकते हैं, और उससे पाकिस्तान को किन किन किस्म के नुकसानात का सामना करना पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि पहले इमरान खान साहब के स्टेटमेंट को आप देख लें, उसके बाद फिर उस पर डिटेल से बात करेंगे। अपने आप को एंटी अमेरिकन नहीं समझता। हमारी बड़ी ज़बरदस्त पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी है जो सबसे अमीर पाकिस्तानी डायस्पोरा है। हमें तो कभी उनसे ताल्लुकात ख़राब नहीं करने चाहिए। हमारे जो अमेरिका सुपर पावर एक्सपोर्ट्स हमारी सबसे ज़्यादा अमेरिका है, हमें किसी सूरत ताल्लुकात नहीं ख़राब करने चाहिए। लेकिन क्या हमें अपने आप को इस तरह टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल होना चाहिए? अब उनका एजेंडा क्या है? उनका एजेंडा बड़ा सीधा है, इसराइल को रिकग्नाइज करो, हिंदुस्तान को एक्सेप्ट करो कि यहाँ लोकल थानेदार है हमारा, उनको अपनी कश्मीर को भूल जाओ, क्योंकि वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान तकड़ा हो और ताकि वो चाइना को फेस करे। तो हमें वो चाहते हैं कि हम बड़े आराम से जो हिंदुस्तान का है उसको सल्यूट करो। अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये पाकिस्तान का इंटरेस्ट है? जिस वक्त आप इसराइल को रिकग्नाइज करते हैं, आप याद रखें कि आपका जो जितना कश्मीर का मौकफ है उसी दिन जीरो हो जाता है। जब आप उसको रिकग्नाइज अगर आप एक्सेप्ट कर जाते हैं कि पैलेस्टीनियन जब रिकग्नाइज करते हैं तो आप एक्सेप्ट कर जाते हैं कि पैलेस्टीनियन का कोई राइट नहीं रहा, तो उसका मतलब कश्मीरियों का भी कोई राइट नहीं रहा। तो आप वो कश्मीरियों की जो 1 लाख से ऊपर उन्होंने कुर्बानियां दी हैं पिछले 30 साल से, उस सारों के ऊपर उनकी कब्र खोद देते हैं। जो कश्मीरी आज देख रहे हैं कि वाहिद पाकिस्तान खड़ा है उनके साथ जो बोलता है, जिस वक्त उनको ये पता चला कि पाकिस्तान ने रिकग्नाइज कर दिया और इंडिया से ताल्लुकात ठीक कर दिए, कश्मीर इशू खत्म हो गया। और वो खत्म हो गया था पहली दफा जब ये उठा है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, इंटरनेशनल फोरम से, वो हमारे दौर में उठा है। उससे पहले तो ये नहीं लेता था। नवाज शरीफ जब हिंदुस्तान गया, इसने तो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के मेंबर्स को ही नहीं मिला ये कि नरेंद्र मोदी ना नाराज हो जाए। हम इंडिया के खिलाफ, हम चाहते हैं कि इंडिया से अच्छे ताल्लुकात हो, कोशिश भी की, लेकिन आप किधर लाइन ड्रॉ करेंगे कि किधर एक मुल्क का नजरिया आएगा, किधर आपका मौकफ आएगा कि जिसके ऊपर आप एक पाकिस्तान बड़े ख्वाब का नाम था। तो जब आपके कुछ असूल ही खत्म हो गए कि अच्छा ये जो हुसैन हक्कानी और ये नजम सेठी टाइप्स हैं, ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं आराम से गुलामी करो, अमेरिका की जो वो कहता है मानो, तो वो थोड़े से डॉलर्स भेज देंगे। मेरा अगला क्वेश्चन ये कि क्या इससे पाकिस्तान पैर पे खड़ा हो जाएगा? क्या थोड़े और डॉलर मिल जाएंगे? क्या ये मुल्क सर्वाइव कर जाएगा? क्या ये मुल्क अपनी सारे प्रिंसिपल स्टैंड्स खत्म करके, अपना नजरिया खत्म करके, क्या ये कोई मुझे गारंटी कर सकता है कि ये मुल्क तरक्की कर जाएगा? क्या ये नहीं हम करते आए आज तक? स्वाय वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के चंद सालों के निकाल दें तो आज तक तो हम गुलामी करते आए हैं। जो वहां से हुक्म आता था हम मान जाते थे। अपने मुल्क के कानून तोड़ के, अपनी आइन की खिलाफ वर्जी करके हम उनको सर्विस। ये थे इमरान खान साहब का, जो उन्होंने हुसैन हक्कानी, नजम सेठी के हवाले से बात की। लेकिन थोड़ा सा मैं आप लोगों को रिमाइंड करता चलूँ कि इससे पहले अगर आप लोगों को याद होगा तो जब से ये हुकूमत आई है तो उसके बाद इसराइल के हवाले से एक बड़ा इशू पाकिस्तान के सामने, पाकिस्तान के अंदर सामने आया। और इसमें एक पीटीवी का जो एम्प्लॉई था अहमद कुरैशी, और साथ उनके साथ कुछ सो कॉल्ड पाकिस्तानी जो अमेरिका में
उन्होंने एक NGO बनाया है और उसके बेस पे ये लोग इसराइल गए थे और वहाँ पे इसराइली प्रेसिडेंट के साथ मिले। और आप लोगों को याद होगा कि वहाँ पे इन लोगों ने क्लेम किया कि हम पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, मतलब बीइंग ए एम्बेसडर। जिस तरह कि हम लोग जब जाते हैं वहाँ पे अपने आप को एक पाकिस्तानी एम्बेसडर के तौर पे पेश करते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान के बिहाफ पे हम लोग वहाँ पे बात करते हैं। तो जब भी आप लोग जाते हैं, मैं जाता हूँ, कोई और जाता है, तो बैरूनी दुनिया में हम पाकिस्तान के सफ़ीर के तौर पे वहाँ पे जाकर बैठते हैं और बात करते हैं। हम अनऑफिशियल एक किस्म के एम्बेसडर्स होते हैं। सेम इन लोगों ने भी इसराइल के अंदर वही काम किया। और वहाँ पे आप लोगों को याद होगा कि उनका एक NGO है, उनका सरकारी NGO है इसराइल का शरका, उनके फ्लैग के साथ पाकिस्तानी फ्लैग को वहाँ पे डिस्प्ले किया और ये बताने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान जो है वो इसराइल के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। ख्वाह वो अगर फ़लस्तीनियों को वहाँ पे शहीद करते हैं, उनके पूरे फ़लस्तीनी अराज़ी पे अगर कब्ज़ा कर दिया, मुक़द्दस मकामात पे कब्ज़ा कर दिया, तो पाकिस्तान इन चीज़ों की हिमायत करते हैं। ये वहाँ पे अहमद कुरैशी और उनके साथियों ने वहाँ पे शो करने की कोशिश की और इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर बहुत सख्त रद्द-ए-अमल उसके ख़िलाफ़ सामने आया। और उसके बाद सबसे अफसोसनाक चीज़ ये है कि आप लोगों को याद होगा कि पाकिस्तान के कुछ TV चैनल, जिसमें जियो TV भी शामिल हैं, उन्होंने बाकायदा इस पे हवाले से प्रोग्राम किया, फिर उन लोगों को बुलाया, उनके साथ डिस्कशन की और मतलब एक किस्म की आप इन लोगों का जो एक विज़िट था उसको आप प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। ख्वाह आप अगर यहाँ पे ये एक स्टैंड ले कि हम तो इस चीज़ को पे डिस्कशन करना चाह रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर जो उनके ख़िलाफ़ बात हो रही है ताकि उनको भी मौका मिले। भाई आप किस तरह उनको मौका दे रहे हैं? आप तो उनका जो मौक़िफ़ है उसको आप मौका देकर उनके नैरेटिव को, उनकी चीज़ों को आप प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। और साथ ये कहा जाता है कि नहीं, वहाँ पे तो जो इसराइली हैं वो तो अरबों के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। ये तो कोई मोहब्बत नहीं है कि आप मेरे घर के ऊपर हमला आवर हो जाए, आप मुझे वहाँ पे मारे, मेरे बच्चों को शहीद करें और फिर आप जाकर बाहर दुनिया में कहें कि हम तो इनके साथ बहुत प्यार करते हैं। ये तो कोई मोहब्बत नहीं रहा। एक तो इमरान खान साहब ने उस हवाले से बड़ी तफसील सी बात की, आप लोगों ने देखा कि जो पाकिस्तान की एक उसूली पॉलिसी है ये उससे इनख़राब होगा और अमेरिका की ये ख्वाहिश है, अमेरिका उसके लिए दबाव डालते रहे। मतलब उन्होंने उस चीज़ का भी इंकशाफ किया कि उनके दौर में उनके ऊपर ये दबाव डाला जा रहा था कि वो इसराइल को तस्लीम करे, जिस तरह के कुछ अरब ममालिक ने ये किया, UAE, बहरीन वग़ैरह ने कर दिया, तो पाकिस्तान भी ये करे। और इमरान खान ने कहा कि उन्होंने वहाँ पे इनकार कर दिया कि वो ये काम नहीं कर सकता, क्योंकि एक तो कायद-ए-आज़म का एक क्लियर कट फरमान था कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। और क्यों नहीं करेगा? मतलब वहाँ पे अगर इसराइली इन फ़लस्तीनियों को शहीद कर रहे हैं, उनको अपने घरों से निकाल रहे हैं, उनको अपने मुक़द्दस मकामात से निकाल रहे हैं, जो पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए, सारी मुसलमानों के लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, तो इसका मकसद है कि हम उन सारी चीज़ों को एंडोर्स कर रहे हैं, उसको उसकी हिमायत कर रहे हैं। तो ये मेरे ख़्याल में बीइंग ए मुस्लिम ये कभी पॉसिबल नहीं है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो कश्मीर के हवाले से था। अगर आपने वहाँ पे उसको तस्लीम कर लिया, आपने इसराइल के नाजायज़ जो उनका कब्ज़ा है उसको तस्लीम कर लिया, तो यहाँ पे फिर जो 75 साल से यहाँ पे कश्मीरी लड़ रहे हैं और कश्मीरियों का एक जो जेन्युइन एक इशू है, तो इसका मकसद ये है कि आप पीछे हट गए और आपने हिंदुस्तान को एक रास्ता दे दिया कि आप कश्मीर पे जो आपका नाजायज़ कब्ज़ा है उसको भी हम तस्लीम कर लेते हैं और पाकिस्तान का जो एक उसूली मौक़िफ़ है, पाकिस्तान उससे पीछे हट जाएगा और कश्मीरियों के जो कुर्बानियाँ हैं, जितने न सिर्फ 1 लाख कश्मीरियों ने शहादती दी है, बल्कि जो हमारे वहाँ पे बहनें हैं उनकी किस तरह असमत दरी की गई, उनके साथ तो जो सलूक किया गया, वहाँ पे जो कश्मीरी बच्चों के साथ जो जुल्म किया गया, वहाँ पे रोज़ाना उनको शहीद किया जा रहा है। मतलब ये सारी चीज़ें फिर हमने तस्लीम कर लिया और इससे पीछे हम हट गए। ये एक बुनियादी सवाल है जो लोग यहाँ पे इसराइल के हक़ में कैंपेन चला रहे हैं कि इसराइल को तस्लीम करने में क्या हर्ज है। उसमें यही हर्ज है कि आप इन सारी चीज़ों से फिर
پیچھے ہٹ جائے گا. آپ ان سارے لوگوں کی جو قربانیاں ہیں وہ ضائع ہو جائیں گے اور آپ ان کے ساتھ ایک قسم کی دھوکہ کریں گے. آپ سارے کشمیریوں کے ساتھ دھوکہ کریں گے اور آپ کشمیریوں کی ان قربانیوں پہ کمپرومائز کریں گے. تو یہاں پہ احمد قریشی، سلیم مانڈی والا، کیونکہ ابھی پیپلز پارٹی نے یہ کمپین شروع کر دیا. سلیم مانڈی والا کوئی چھوٹا شخصیت نہیں ہے، وہ پیپلز پارٹی کا ایک بڑا اہم شخصیت ہے اور وہ زرداری کی اجازت کے بغیر کھانا بھی نہیں کھا سکتے. مطلب انہوں نے جو وہاں پہ انٹرویو دی اور جو انہوں نے اس ایشو کو پاکستانی قوم کے سامنے لایا تاکہ اس پہ ڈسکشن شروع ہو جائے. اس کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ اس پہ ڈسکشن شروع ہو جائے. تو اس کا مقصد ہے کہ پیپلز پارٹی چاہتے ہیں کہ پاکستانی قوم کو اسی سائڈ پہ لے کر آئے، اس پہ ڈسکشن شروع ہو جائے اور اسرائیل کو تسلیم کیا جائے. اس سے پہلے بلاول بھٹو کا بیان انڈیا کے حوالے سے سامنے آیا کہ ہم انڈیا سے ہمیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ان کے ساتھ تعلقات رکھیں گے تو آپ اپنی بات ان کو پہنچائیں گے، آپ ہندوستانی لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکیں گے. آپ انڈین میڈیا سے بائیکاٹ اگر کریں گے تو اس کا مقصد ہے کہ آپ ہندوستانی لوگوں کو اپنی بات نہیں پہنچا سکتے. یہ پیپلز پارٹی کا ایک ایجنڈا ہے، یہ زرداری کا ایک ایجنڈا ہے کہ وہ پاکستان کو اس سائڈ پر لے کر جانا چاہتے ہیں یا اس کی کوشش کر رہی ہیں. دوسری چیز حسین حقانی اور نجم سیٹھی کا ہے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب یہ پاکستان میں رجیم چینج کے حوالے سے جو واقعات سامنے آ گئے، اس دوران یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ حسین حقانی نے کچھ اور امریکیوں کے ساتھ لندن میں نواز شریف کے ساتھ ملاقات کی اور یہ جو رجیم چینج کا جتنا ایک سلسلہ رہا اس میں ان کا کردار رہا اور انہوں نے یہ ساری چیزیں نواز شریف کے ساتھ وہاں پہ سیٹل کر دیا. ابھی چونکہ اس کا کوئی ثبوت تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن یہ سوشل میڈیا کے پہ جو اطلاعات سامنے آئے تھے اسی حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. یہ تو نواز شریف اس کی تصدیق کر سکتے ہیں یا اس کی وضاحت کر سکتے ہیں. لیکن حسین حقانی کے جو ماضی ہے وہ انتہائی ایک قسم کے ڈارک ہے پاکستان کے حوالے سے، اور ان کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جو پاکستان کے اینٹی اسٹیٹ لوگ ہیں اور جو پاکستان کے حوالے سے ہمیشہ نفرت پلانے کی کوشش کرتے ہیں، جو ہمیشہ پاکستانی فوج کو ٹارگٹ کرتے ہیں، جو ہمیشہ پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ وہی شخصیت ہے جس کو آصف علی زرداری نے امریکہ کے اندر پاکستان کا سفیر بنایا تھا. سفیر کتنا امپورٹنٹ شخص ہوتا ہے، اور پھر امریکہ کے اندر جو آپ اپنے سفیر کو بٹھاتے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ اس بندے کے بہت زیادہ جو اس کا ایکسیس ہوتا ہے کچھ کنفیڈینشیل انفارمیشن تک، وہ انفارمیشن یہ بندہ وہاں پہ کسی کے ساتھ اگر وہ چاہے تو اس کے ساتھ شیئر کر سکتا ہے، کیونکہ 24 آور تو آپ کسی پہ نظر نہیں رکھ سکتے. اور اس بندے کو آصف زرداری نے امریکہ کے اندر اپنا سفیر مطلب پاکستان کا سفیر بنایا تھا. اور پھر آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جو وہ پھر بعد میں ایک اسکینڈل آیا اور جو میمو گیٹ کا ایک بڑا اسکینڈل تھا اور آج تک پڑا ہے، کیونکہ حسین حقانی اس کے بعد پاکستان نہیں آئے. اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ نہ زرداری کے خلاف اس میں کوئی کارروائی ہوئی ہے، اور وہ کارروائی کے نیشنل انٹرسٹ کو جب آپ کے نقصان پہنچایا جاتا ہے، آپ کے ادارے کو اتنا نقصان پہنچایا جاتا ہے، تو ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ چونکہ بڑے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، ان کے اسٹیکس ہوتے ہیں، ان کے تعلقات ہوتے ہیں، تو پھر ان کے خلاف اسی طرح کی کوئی کارروائی نہیں ہوئی اور آج تک نہیں ہوئی. حسین حقانی وہاں پہ جو اینٹی پاکستان لابی ہے جتنی بھی، جس میں سابق دور میں جو افغانستان کے ابھی چونکہ طالبان ہے، لیکن طالبان سے پہلے جب وہاں پہ حکومت تھی تو وہ پاکستان کے خلاف ان کی جو واشنگٹن کے اندر ایمبیسی تھی وہ بہت زیادہ نہ صرف پروپیگنڈا کرتے تھے بلکہ جو اینٹی پاکستان ایلیمنٹس وہاں پہ تھے ان کو سپورٹ کرتے تھے، ان کو بلاتے تھے، ان کے ساتھ مل کر وہاں پہ مختلف پاکستان کے خلاف پروگرام کرتے تھے تاکہ امریکہ کے اندر وہاں پہ ایک پروپیگنڈا کر سکے، اور وہاں پہ ان کے جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں یا جو ان کے اسٹیٹ کے لوگ ہیں ان کو استعمال کر سکے، ان کو کچھ اس قسم کی انفارمیشن دے سکے تاکہ وہ مس گائیڈ کرے اور ان کو پاکستان کے خلاف وہاں پہ استعمال کیا جائے.
تو یہ سارے لوگ وہاں پہ انڈین اس افغانی حکومت کے ساتھ اور یہ سارے لوگ مل کر وہاں پہ پاکستان کے خلاف یہ ساری چیزیں کرتے رہے. پھر اسی طرح پی ڈی ایم کے ساتھ شامل ہو کر پی ڈی ایم کا نام جو پی ڈی ایم نہیں جو دوسرا منظور پشتین والا تھا اور علی وزیر وغیرہ ان کا جو تھا پشتون تحفظ مومنٹ، اس کے نام کو استعمال کر کے وہاں پہ یہ ساری چیزیں کرتے ہیں اور اس میں کافی سارے لوگ انوالو تھے اور سارے لوگ یہ پاکستان کے خلاف اس پلیٹ فارم کو استعمال کر کے یہ چیزیں کرتے رہے اور حسین حقانی کا ایک بڑا لیڈنگ رول تھا اس میں. پھر ساتھ اس کو ملتے ہیں کہ حسین حقانی نجم سیٹھی ان کے بڑے قریبی تعلقات ہیں. نجم سیٹھی چونکہ ابھی ایکسپوز ہوا، نجم سیٹھی ابھی ہمارے سامنے آیا اور اسی وجہ سے عمران خان نے اس حوالے سے بات کی کہ دیکھیں نجم سیٹھی کا جو بیان ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہے کہ آپ امریکہ کے ساتھ دوبارہ مل کر اگر وہ ڈرون اٹیکس کرتے ہیں یا پاکستان کے ایئر اسپیس افغان طالبان کے خلاف استعمال کرتے ہیں تو اس میں کوئی بات نہیں ہے، آپ ان کو اجازت دیں کیونکہ وہ آپ کو ڈالرز ملتے ہیں. عمران خان نے بھی اس حوالے سے بات کی کہ کون ہمیں گارنٹی دے سکتا ہے کہ اگر ہم یہ کام کریں تو پاکستان کے جو مشکلات اور مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اور اس نے یہ کہا کہ مطلب 1950 کے بعد مطلب ایوب خان یا اس کے دور کے بعد پاکستان بہت زیادہ امریکہ کے قریب رہا اور ان کا جو امریکن جو کچھ کہتا رہا پاکستان اس کو مانتا رہا، لیکن جو ہمارے مسئلے اور مسائل تھے وہ کم نہیں ہوئے بلکہ اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کبھی بھی یہاں پہ امریکہ کے حوالے سے ہم ذکر کرتے ہیں لیکن جو امریکی عوام ہے اس میں میرے بھی بڑے اچھے دوست ہیں، لیکن امریکی عوام جو ہے ان کے حوالے سے ہم بات نہیں کرتے. وہ بڑے اچھے لوگ ہیں، ان میں بہت محبت کرنے والے لوگ ہیں جو امریکی عوام ہے. یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں امریکی اسٹیبلشمنٹ کی. امریکی اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان ترقی کرے اور پاکستان مشکلات اور مسائل سے نکل آ جائے. ابھی جب عمران خان کی حکومت تھی اور ان کو جب پتہ چلا کہ عمران خان کی جو پالیسی ہے وہ انڈیپینڈنٹ پالیسی اپنانے کی طرف جا رہی ہے اور امریکہ کے ہاتھوں سے وہ نکلتا جا رہا ہے، تو اسی وجہ سے انہوں نے یہ سارا رجیم چینج کا جو ایک پلاٹ تھا، جو ایک سازش تھی، ان ساری چیزوں کو رچایا اور اس کے بعد عمران خان کو ہٹا دیا. اگر آپ کے پاکستان کے انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی ہوگی، آپ امریکہ کے چنگل سے نکلیں گے تو اسی صورت میں پھر آپ پاکستان ترقی کی طرف جائے گا، اور جب ترقی کی طرف جائے گا تو آپ لوگوں نے کافی ساری ایسے بکس امریکن نے لکھے ہیں، ان کے جو سابقہ سفارتکار تھی یا جو ان کے دانشور تھے، اور اس میں ان چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ امریکہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان ان کے ہاتھوں سے نکل جائے یا پاکستان ترقی کرے اور پاکستان ایک ترقی یافتہ ملک بن جائے، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو پاکستان پوری اسلامی دنیا کو لیڈ کریں گے اور اسی صورت میں امریکہ کی جو دنیا کے اندر مفادات ہے یا اسلامی دنیا کے اندر جو مفادات ہے وہ ختم ہو جائیں گے. اسی وجہ سے عمران خان ان کے لیے ایک بڑا ایک قسم کا درد سر بنا ہوا تھا. ابھی آپ دیکھ لیں کہ نجم سیٹھی کی طرح جو لوگ ہیں وہ بڑے افسوس کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ مطلب ایسے لوگوں کے حوالے سے ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ پرو پاکستانی ہیں یا پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں، کیونکہ اگر آپ امریکہ کو ڈرون اٹیکس کے لیے جگہ دیں گے، بیسز دیں گے یا ان کو اپنا ایئر اسپیس دیں گے تو اسی دن پہ میں نے بات کی تھی کہ اس کے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں. طالبان آپ کے دشمن بن جائیں گے، جو آپ کے بارڈرز ایریا ہے وہ انسیکیور ہو جائیں گے، پاکستان کے اندر دوبارہ ملیٹنسی شروع ہو جائے گی، جو آپ کے جتنی بھی تنظیمیں ہیں، جو ملیٹنٹس تنظیمیں ہیں، ان کو طالبان کی طرف سے سپورٹ ملنا شروع ہو جائے گا. ابھی جو افغانستان کے اندر آپ کے پاکستانی طالبان کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے وہ چیزیں ختم ہو جائیں گے. جو افغان طالبان کے ترجمان کا کہنا ہے کہ انہوں نے پاکستانی طالبان اور دوسرے جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو کلیئر کٹ کہا ہے کہ آپ پاکستان کے ساتھ اپنے معاملات حل کر دیں. اگر آپ نہیں حل کرتے، ان سے ایگریمنٹس نہیں کرتے، ان سے اپنے ایشوز حل نہیں کرتے تو افغانستان کے سرزمین کے اندر
آپ کے رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یہاں سے آپ نکلیں گے، اگر نہیں نکلیں گے تو آپ افغانستان کے سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں کر سکتے، نہ آپ کو نہ کسی اور کو ہم اجازت دیتے ہیں کہ وہ پاکستان کے خلاف یا ہمارے دوسرے ہمسائیوں کے خلاف افغانستان کے سرزمین استعمال کرے۔ وہ چیز ختم ہو جائے گی، پھر افغانستان کے سرزمین آپ کے خلاف استعمال ہوگی، افغان طالبان ان کو سپورٹ کریں گے۔ جو سی پیک کے حوالے سے پاکستان، چائنا اور افغانستان کے درمیان ایک ایگریمنٹ ہوا ہے کہ سی پیک کو وہاں ایکسٹینڈ کیا جائے گا، آپ کا سی پیک کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ جو آپ کی پالیسی ہے کہ ہم سنٹرل ایشیا اور رشیا کے ساتھ اپنا ٹریڈ بڑھانا چاہتے ہیں اور تھرو افغانستان ہم سنٹرل ایشیا سے لنک ہونا چاہتے ہیں، رشیا سے لنک ہونا چاہتے ہیں، اگر اسی صورت میں آپ کا جو یہ منصوبہ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ آپ کے جتنے بھی ایگریمنٹس تاجکستان، ازبکستان وغیرہ وغیرہ سنٹرل ایشین ریپبلک سے ہوئی ہے، وہ جو آپ کے ایگریمنٹس ہیں وہ ڈیڈ ہو جائیں گے، پھر اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکے گا۔ جو رشیا کے ساتھ ابھی چونکہ یہ رجیم چینج کی وجہ سے تو چیزیں پیچھے چلی گئی ہیں، لیکن رشیا کے ساتھ پاکستان کے جو تعلقات تھے وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھتے جا رہے تھے، اور جو ہمارا پلان تھا کہ اگر ہم سی پیک وہاں پہ ایکسٹینڈ کریں گے تو پھر ہم سنٹرل ایشیا کے ساتھ تھرو لینکس، تھرو روڈز جو ہمارا لینکس ہیں وہ بحال ہو جائیں گے، ان کے ساتھ ہماری جو تجارت ہے وہ بہت زیادہ اس میں اضافہ ہو جائے گا، اور یہ جو ریجن ہے یہ ایک بزنس ہب بن جائے گا۔ افغانستان بھی بزنس ہب بنیں گے، پاکستان بھی بنیں گے۔ آپ کے جو دونوں پورٹس ہیں کراچی اور گوادر، وہ تجارت کے مراکز بن جائیں گے۔ تو آپ کے یہ جو سارے منصوبے ہیں یہ ختم ہو جائیں گے۔ چائنا کے ساتھ آپ کے جو تعلقات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ چائنا آپ پہ اعتماد نہیں کریں گے، روس آپ پہ پھر اعتماد نہیں کریں گے۔ سنٹرل ایشین ریپبلکس جو رشیا یا چائنا کے زیر اثر ہے وہ آپ پر اعتماد نہیں کریں گے، اور پھر آپ سے کہیں گے کہ آپ امریکہ کے ساتھ اپنے معاملات سنبھالیں اور ہم جو ہے آپ کے ساتھ آگے نہیں جا سکتے، چونکہ وہ روٹین والے تو جو ان کے تعلقات ہیں وہ آپ کے ساتھ بحال رکھیں گے، لیکن جو قریبی اور ایک ٹرسٹ وردی جو ایک اس قسم کے تعلقات ہیں وہ تعلقات پھر آپ کے ساتھ نہیں رکھ سکیں گے۔ تو یہ نقصانات ہیں جو آپ کو پہنچ سکتے ہیں۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ آپ کو ڈالرز مل جائیں گے، کتنے ڈالرز آپ کو ملیں گے؟ چلو ہم کہتے ہیں کہ 15 بلین ڈالر، 20 بلین ڈالر، 30 بلین ڈالرز یہ آپ کو مل جائیں گے۔ اس میں ایک اور چیز جو آپ کو سامنا اس کا کرنا پڑ سکتا ہے، ابھی چونکہ دہشت گردی کے خلاف الحمدللہ ہمارے فوج نے بہت زیادہ قربانیاں دی، اور جو ہم نے 80,000 کی قربانیاں دی ہے، آپ سوچ لیں یہ بہت بڑا پیگر ہے، 80,000 لوگوں نے شہادتی دی ہے، 150 بلین ڈالر ہماری اکانومی کو نقصان پہنچا ہے۔ اور اس وار آن ٹیرر، سو کالڈ وار آن ٹیرر میں امریکن نے پاکستان کے ساتھ جو فائنانشل مدد کی وہ تقریباً 23 بلین ڈالر سے لے کر 35 بلین ڈالر، مطلب یہ پتہ نہیں کہ 23 ہے یا 35 ہے، چلو ہم 35 کر لیتے ہیں۔ 150 بلین ڈالر آپ کے اکانومی کو نقصان پہنچا ہے، 35 اس سے آپ نکال لیں، 115 بلین ڈالر امریکہ کی وجہ سے ہمیں نقصان ہوا ہے۔ اور پاکستان کے جو فورن ڈیبٹس ہیں، جو آپ کا بیرونی قرضہ ہے، وہ تقریباً 100 بلین یا 110 بلین ڈالر سے اوپر ہیں۔ جو امریکی جنگ کی وجہ سے آپ کو نقصان پہنچا ہے، وہ پیسہ آپ کو IMF نے، ورلڈ بینک نے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے، امریکہ نے، جرمنی وغیرہ جتنے بھی ممالک ہیں، انہوں نے آپ کو قرضہ دے کر آپ نے امریکہ کی جنگ لڑی، اور ابھی آپ ان کے ہاتھوں کے نیچے ہیں، آپ وہ جو کچھ بھی کہیں گے آپ مانیں گے۔ تو ایک طرف تو آپ نے ان کی جنگ لڑی، آپ نے 80,000 اپنے لوگوں کی قربانیاں دی، دوسری طرف ان کے جنگ لڑنے کے لیے انہوں نے آپ کو قرض پیسہ دیا، اور ابھی آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہمارا پیسہ واپس کر دیں۔ یہ کتنا بڑا ظلم ہے! کبھی سوچا ہے آپ لوگوں نے کہ آپ لوگوں نے جو جنگ لڑی ہے اس کے لیے آپ کو قرض پیسہ دے کر انہوں نے اپنی جنگ آپ سے لڑوا دی وہاں پہ، اور ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو پیسہ ہے وہ آپ واپس کر دیں۔ پھر آپ کے فوج کو کتنا نقصان ہوا، کتنے جوان اس میں ہمارے شہید ہوئے، ہماری پولیس، FCC، مطلب جتنے بھی ہمارے سیکورٹی ادارے ہیں ان کے ہزاروں کی تعداد میں ہمارے نوجوانوں نے شہادتی دی ہیں۔ اور پاکستان دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے دہشت گردی کو شکست دے دی ہے، اور یہ دہشت گردی کہاں سے شروع ہوئی تھی؟
अफ़गानिस्तान से जब अमेरिकन आए, इंडियन आए, तो वहाँ से इन सारी चीज़ों को शुरू कर दिया। ये सारे दहशतगर्द तंजीमें वहाँ से बन गई और फिर उसको हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर दिया। ये वही अमेरिकन और इंडियन थी जिनकी वजह से हमें ये नुकसान पहुंचा है, और फिर हमारे फ़ौज ने कुर्बानियाँ देकर उन तंजीमों को शिकस्त दिया और वो वापस अफ़गानिस्तान की तरफ भाग गई। अब भी काफ़ी सारे एरिया से हमारी फ़ौज निकल गई है और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे सिविल इंतज़ामिया ने मामलात संभाल ली हैं और हमारे जो हालात है वो काफ़ी बेहतर हुई है। अभी फ़र्ज़ करें अगर ये सूरत हाल बनेगी, आप अमेरिका के साथ दोबारा जाएंगे तो आपको अपना फ़ौज दोबारा वहाँ पे मूव करना पड़ेगा, और जो $मिलियन आपका डेली बेसिस पे फ़ौज के ऊपर ख़र्चा होगा, तो जो अमेरिकन अगर आपको कुछ डॉलर्स देंगे तो वो यहाँ पे आप अपने फ़ौज के डिप्लॉयमेंट पे ख़र्च करेंगे, और 1 साल के बाद अमेरिकन आपसे कहेंगे कि भाई हम तो मज़ीद आपको नहीं दे सकते, अभी आपका जंग है और इसको आप संभाल लें, अपने ख़जाने से करें। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो हमारे लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बन सकता है। और ये जो लोग हैं, इस किस्म के जो लोग हैं, और जो लोग पाकिस्तान के अंदर ख्वाह ये सो कॉल्ड दानिश्वर है या जो किराएदार सहाफ़ी है या पॉलिटिशियन है, तो कम से कम पाकिस्तानी कौम को ये चीज़ समझना चाहिए कि ये लोग जब भी इस हवाले से बात करते हैं तो आप लोगों को समझना चाहिए कि पाकिस्तान को जो नुकसानात मैंने बता दिए, उन नुकसानात को आपको और पाकिस्तान को सामना करना पड़ेगा। तो अभी आप बड़ी आसानी के साथ मतलब इन लोगों के हवाले से डिसाइड कर सकते हैं कि ये लोग पाकिस्तान के साथ कितने मुखलिस हैं। इसी वजह से इन मौजू पे इंशाल्लाह हम नेक्स्ट भी बात करेंगे, और आप सारे दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि ये आप लोगों का यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उस पे भी क्लिक करें, और जो हमारे प्रोग्राम हैं इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उन मौज़ूआत पे बात करें और आप लोगों के साथ वो इन्फॉर्मेशन शेयर करें, ताकि कल अगर किसी स्पेस में, किसी जगह पे या किसी प्रोग्राम में कोई अगर बात करे तो वहाँ पे कम से कम आप लोग उनके साथ दलील पे बात कर सके, और जब वो इन मौज़ूआत पे बात करते हैं तो कम से कम आप उनको दलील के साथ जवाब दे सके। तो मैंने यहाँ पे जो मेरा ट्विटर अकाउंट है वहाँ पे मैंने अपना एक ट्वीट जो है वो पिन किया है, उसमें एक हमने अपना व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, तो मैं चाहता हूं कि आप लोग भी उसमें हिस्सा लें और उससे व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन करें, और आपके जो इन मौज़ूआत पे अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं तो आप 1-1 मिनट की वीडियो रिकॉर्ड करके उसी ग्रुप में जो एक नंबर हमने दिया हुआ है, जो एडमिन का नंबर है, उसी नंबर पे आप अपना 1-1 मिनट का वीडियो हमें भेज सकते हैं। उसको हम बाकायदा अपने प्रोग्राम में शामिल करके फिर उस पर अपना तजज़िया करते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच।